السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام انسانیت آدم علیہ السلام کی اولاد ہے, تو ہم سب ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں, تو ہم سب مل کے رہنا چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ رہنا چاہیے, کوئی ذات پات مذہب کلر یہ سب کسی کا بھید بھاؤ نہیں رہنا چاہیے, ہم سب ایک خاندان کے اور ایک ہے سب. السلام علیکم.